अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स खैर खैरियत से होंगे। तो आज की रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बीफ पाए। तो ये पाए बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाले हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे हैं। और जिस तरह मैं बना रही हूँ बिल्कुल सेम आपने इसी तरह फॉलो करना है ताकि जो है आपके पाए बहुत ही अच्छे बने। ऐसे पाए बने कि लोग उंगलियां चाटते रह जाएं। तो वाकई जिस स्टेप से मैं बना रही हूँ आपने बिल्कुल इसी को फॉलो करना है, तो इंशाल्लाह आपके पाए भी बहुत अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है 2 पाए लिए हैं, बड़े पाए लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश किया है, इसे मैंने गर्म पानी से धोया है अच्छे से। और आप भी गर्म पानी से धोइएगा ताकि इसकी जो मेल वगैरह है वो सारी ख़त्म हो जाए और इसका जो जितना भी गंद वगैरह जो लगा होता है अच्छे से धोने से वो साफ़ हो जाते हैं गर्म पानी से। और यहाँ पे जो है मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है और ये कुछ ज़्यादा ही मेरा बड़ा है, यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा तो ये मैं आपको करीब करके दिखा देती हूँ। और देखें यहाँ पे 3 किलो का है ये। और जो है कुकर मेरा काफ़ी बड़ा है। तो यहाँ पे जो है मैंने कुछ गरम मसाले लिए हैं, 2 बड़ी इलायचियाँ हैं, 3 छोटी इलायचियाँ हैं और साथ में ही 3 लौंग ली है। 3 जो है प्याज मैंने लिए थे, ये लार्ज साइज़ के प्याज हैं, बड़े प्याज 3 कटिंग करके मैंने इसमें डाल दिए हैं। और साथ में ही मैं इसमें ग्राइंड किए हुए टमाटर डाल रही हूँ, 2 टमाटर है। बहुत से लोग इसमें टमाटर नहीं डालते, लेकिन जिस तरह मैं बना रही हूँ आपने इसमें टमाटर भी डालने हैं। तो आपकी रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही आसान और बहुत ही यम्मी बनने लगी कि ताकि लोग आपके जो है रेसिपी की तारीफ़ करेंगे और आपके जो है ये पाए जो है बहुत ही लजीज बनेंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। साथ में ही मैं यहाँ पे जो है नमक डाल रही हूँ, 1 टेबल स्पून मैंने भर के डाला है। यहाँ पे जो है मैं 1 लीटर पानी डाल रही हूँ, यानी कि भर के मैंने 1 लीटर पानी लिया है। तो ये देखें 1 लीटर पानी भी मुझे कम लग रहा है। तो यहाँ पे जो पाए हैं हमारे वो थोड़े से पानी से ऊपर हैं, तो पानी के ऊपर पाया नहीं आना चाहिए। पानी थोड़ा सा और डाल देती हूँ कि पानी देखें अब जो है पानी के नीचे आ गया पाया। तो ये देखिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसमें कोई भी अभी मैं मसाले वगैरह ऐड नहीं कर रही, मसाले जो हैं हम बाद में डालेंगे। अभी सिर्फ हमने जो इसमें सिर्फ नमक डाला है। तो इसे प्रेशर कुकर को करते हैं बंद और इसे रख देते हैं चूल्हे के ऊपर। सीटी भी लगा देते हैं इसकी। तो चलिए अब मैं इसे चूल्हे के ऊपर रख देती हूँ। तो देखें अब मैंने इसे 1 घंटे के लिए पकने के लिए रख दिया है। तो साथ में ही मैंने यहाँ पे 1 कप जो है भर के दही लिए, तो इसे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ क्योंकि ये वाला जो है मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है। इसमें हमने स्पाइसेस वगैरह ऐड करने हैं, तो इसे मैंने दूसरे बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया है। और साथ में ही हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे इसके अंदर। पहले तो मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ, जो कि मैंने अभी फ्रेश जो है बिल्कुल फ्रेश है मेरे पास, ये मैंने अभी बना के लाई हूँ। तो 1 टेबल स्पून यहाँ पे मैंने भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। और साथ में ही अब मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करती हूँ। यहाँ पे जो है मैंने 1/2 टेबल स्पून जो है मैंने गरम मसाला लिया है, वो डाल देती हूँ। और साथ में ही मैं अब डालूँगी 1/2 टेबल स्पून काली मिर्च, और पीसी भी है मेरे पास ये सारे स्पाइसेस। और यहाँ पे है 1/2 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। ये कश्मीरी लाल मिर्च आपके पास है तो डाल लें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, ये सिर्फ कलर अच्छा देती है। और 1 टेबल स्पून भर के मैंने यहाँ पे रेगुलर मिर्चें लिए लाल वाली, और 1/4 टीस्पून यहाँ पे मैंने हल्दी लिए। और साथ में ही अब जो है 1.5 टेबल स्पून यहाँ पे मैंने धनिया डाला है पिसा हुआ, और 1/2 टेबल स्पून यहाँ पे मैंने ज़ीरा डाला, ज़ीरा पाउडर है यहाँ पे। तो इसे हम अच्छे से करते हैं मिक्स। और इसे मिक्स करने के बाद हम जो है इसमें फ्रिज में रख देते हैं क्योंकि पाए बनने में हमारा थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसे हम रखते हैं फ्रिज के अंदर। पाए जो है देगची वगैरह में भी आप बना सकते हैं, बहुत इजीली बनते हैं, लेकिन ये है कि उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, प्रेशर कुकर में थोड़ा कम टाइम लगता है। तो यहाँ घंटा कंप्लीट हो चुका है, तो ये से हम चेक कर लेते हैं। आपको मैं करीब करके दिखाती हूँ कैमरा।
تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں کافی پانی ہے اور جو ہے ہمارے پائے بھی ابھی گلے نہیں ہیں. تو اسے میں کور کر کے 1 گھنٹہ میں نے اور بنایا ہے، یعنی کہ میں نے اس کو 1 گھنٹہ کور کر کے اور پکایا ہے. اس کا پانی بھی دیکھیں آپ کتنا ڈرائی ہو چکا ہے اور یہاں پہ جو ہے ہمارے پائے بھی کافی گل چکے ہیں. یہ دیکھیں پائے بھی ہمارے کافی گل چکے ہیں اور اسے تقریباً میں نے 2 گھنٹے جو ہے پریشر کوکر میں بنایا ہے. یہاں پہ اب میں نے پتیلی لی ہے اور اس کے اندر ½ کپ سے تھوڑا سا کم آئل ہے، ½ کپ کے قریب ہی ہے لیکن ½ کپ بھر کے نہیں تھا، تھوڑا سا کم تھا اس سے. اور آپ بھی کوشش کیجئے گا کہ آئل تھوڑا کم ہی ڈالیں کیونکہ اس کا اپنا بھی آئل اتنا ہوتا ہے پایوں کا، لیکن وہ ہیلتھی آئل ہوتا ہے، آپ کی ہیلتھ کے لیے اچھا ہے. جو اٹھتے بیٹھتے گھٹنوں سے آوازیں آتی ہیں، آپ پائے کھائیں انشاءاللہ آپ کے جو کمزوری ہے جسم میں اور گھٹنوں سے آواز آتی ہے یہ بھی آپ کی ختم ہو جائے گی. تو اسے ہم نے 5 منٹ اتنا بھوننا ہے تاکہ یہ جو ہے اچھے سے اس کی بنائی ہو جائے. جتنا اچھا بھونیں گے اتنا ہی آپ کا اچھا جو ہے سالن تیار ہوتا ہے. اور اسے ہم اچھے سے بھونیں گے 5 منٹ کے لیے تو انشاءاللہ ہمارے پائے بھی بہت ہی ڈیلیشیس بنیں گے اور بہت ہی زبردست پائے تیار ہوں گے ہمارے. یہ دیکھیں اسے میں نے 5 منٹ تک جو ہے اچھے سے بھونا ہے اور بہت ہی زبردست اس کا کلر بھی آ چکا ہے. تو اب ہم اس میں پائے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. پائے جو ہے آپ ایک دم سے نہیں ڈالیے گا، بہت سے لوگ پانی کے ساتھ ہی اس میں ڈال دیتے ہیں، پر میں ابھی صرف پائے ہی ڈال رہی ہوں، اس کا پانی نہیں ڈال رہی. تو کیونکہ اس طرح کی جس طرح میں بنا رہی ہوں آپ نے بالکل اسی طرح فالو کرنا ہے تاکہ آپ کی ریسیپی بھی تو اچھی بنے. اور ایک دم سے آپ پانی نہیں ڈالیے گا کیونکہ پایوں کے ساتھ پانی نہیں ڈالنا اور آپ نے پایوں کو اچھے سے پہلے بھوننا ہے تاکہ یہ جتنا بھی ہمارا مسالہ ہے نا پایوں کے اندر تک چلا جائے. جو اس کا گودا وغیرہ ہوتا ہے نا وہ بھی مطلب وہاں تک اس کا مسالہ جو ہے اس کا ٹیسٹ جو ہے اس کے اندر تک چلا جائے. تو اسے ہم نے جو ہے اچھے سے بھوننا ہے. تو یہ دیکھیں سارے پائے جو ہے میں نے اس کے اندر ڈال دیے اور اسے بھی تقریباً اب میں 5 منٹ کے لیے اچھے سے بھونوں گی تاکہ مسالوں کا ٹیسٹ اس کے اندر آ جائے ہمارے. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 5 منٹ جو ہے میں نے اس کو اچھے سے بھونا ہے اور ماشاءاللہ سے پورے گھر میں بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے. بہت زبردست ریسیپی ہماری یہاں پہ تیار ہوئی ہے. تو اب یہاں پہ جو ہے میں اس میں جو پایوں کا پانی بچا ہوا تھا وہ اس میں ڈال دیتی ہوں تاکہ جو ہے وہ ہیلدی پانی ہے وہ اس کے اندر چلا جائے. تو باقی کا پانی بھی میں اس کے اندر ڈال دیتی ہوں جو پریشر کوکر میں پانی رکھا ہوا ہے. تو وہ دیکھیں یہ میں نے اس کے اندر ڈال دیا ہے اور جو ہے اب اس کے ساتھ ہی میں اور پانی ڈالوں گی لیکن وہ ٹھنڈا پانی نہیں ڈالوں گی، وہ جو ہے نیم گرم پانی ڈالوں گی، یعنی کہ وہ بھی بوائل ہوا ہے، نیم گرم تو نہیں ہے. اور آپ بھی جو ہے گرم پانی ڈالیے گا کیونکہ اس سے جو ہے ہمارے پائے بہت ہی جلدی گل جائیں گے. یہ دیکھیں گے میں نے گرم پانی ڈال دیا ہے، اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے جو پائے ہیں وہ اچھے سے اور پک جائیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی میرا اتنا یہاں پہ میں نے گرم ڈالا ہے کہ ڈالتے کے ساتھ ہی سائڈوں میں بوائل آنا شروع ہو چکا ہے. تو یہاں پہ میں اسے تقریباً اب 1 گھنٹہ اور پکاؤں گی، یعنی میں نے یہ 3 گھنٹے کے اندر میں اسے پایوں کو تیار کروں گی. 3 گھنٹے تک 2 گھنٹے میں نے پریشر کوکر میں پکایا ہے اور 1 گھنٹہ یہاں پہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو یہ دیکھیں الحمدللہ 1 گھنٹے میں ہمارا جو پایوں کا سالن تھا وہ بالکل ریڈی ہے. تو یہ دیکھیں الحمدللہ ہمارے پائے یہاں پہ اور اچھے سے گل چکے ہیں اور آپ نے بھی اسے تقریباً اسی طرح پکانا ہے. کوئی جلد بازی نہیں کیا کریں، اسے مطلب اتنا پکائیں تاکہ یہ اچھے سے گلیں. یہ دیکھیں کتنے اچھے سے گل چکے ہیں. یہ تقریباً پورے 3 گھنٹے مجھے لگے ہیں. 3 گھنٹے سے میں نے نہ زیادہ بنایا ہے اور نہ ہی کم، اور پرفیکٹ ٹائم آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں 1 گھنٹے میں پائے بن گئے، 2 گھنٹے میں پائے بن گئے. نہیں، یہاں پہ مجھے پورے 3 گھنٹے لگے ہیں. اور ساتھ میں ہی اب میں اس میں ہری مرچیں ڈال رہی ہوں اور کٹے ہوئے ادرک ڈال رہی ہوں. لمبے لمبے میں نے کٹ کر لیے. یہ بہت ہی ٹیسٹی لگتے ہیں اور اس کا بہت ہی زبردست فلیور آتا ہے. ساتھ میں ہی میں دھنیا ڈال دیتی ہوں. اسے بھی اچھے سے مکس کر دیتی ہوں تاکہ جو ہے اس کا بھی فلیور اس کے اندر آ جائے.
تو یہ دیکھیں اسے میں نے اچھے سے کر دیا مکس، اور اسے اب میں آپ کو سرو کر کے دکھاتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں الحمدللہ ہماری جو ہے آج کی ریسیپی تیار ہے، پایا ریسیپی، بیف پائے ریسیپی تیار ہے۔ اگر آپ کو میری آج کی ریسیپی اچھی لگی تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی کے ساتھ بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور پریس کیا کریں تاکہ اسی طرح میری آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ اور آپ کو اگر میری ویڈیوز واقعی اچھی لگتی ہے تو پلیز سبسکرائب کیے بغیر مت جائیے گا، اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ریسیپی کیسی لگی۔ تو چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتی ہوں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔